وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. ہمارا یہ پروگرام جو جمعے کی فضیلت اور اس کے احکام کے تعلق سے ہے, جمعے کے موٹے موٹے مسائل ہم نے ایک حدیث کی روشنی میں آپ کو بتانے کا ارادہ کیا ہے. اور یہ حدیث ہم نے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور زمانہ کتاب موطأ امام مالک سے انتخاب کی ہے. حدیث صحیح ترین ہے, بخاری, مسلم, ترمذی, ابو داؤد, ابن ماجہ, مسند امام احمد ابن حنبل و دیگر حدیث کی تمام کتابوں میں پائی جاتی ہے. اس حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعے کی فضیلت کے تعلق سے, اس کے احکام کے تعلق سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ باتیں ذکر فرماتے ہیں, اور انہی کے تعلق سے ہم نے ابھی تک آپ کو بتلایا کہ جمعہ وہ مبارک دن ہے کہ اللہ رب العزت نے اس دن حضرت آدم کو پیدا فرمایا, اسی دن جنت میں داخل کیا, اسی دن جنت سے نکالا, اسی دن پھر باہر نکال کے ان کو دنیا میں بھیجا, اور اسی دن ان کو وفات دی. اس اعتبار سے جمعہ کا دن ہماری انسانی زندگی سے بڑی اہمیت رکھتا ہے. حضرت آدم علیہ السلام جو ہمارے والد گرامی ہیں, انہوں نے اس دن میں جنت میں جانے کی خوشیاں دیکھیں, بٹوری, عیش و آرام کی زندگی اسی دن پائی, اور پھر شیطان کی شرارت کی وجہ سے اسی دن جنت سے نکالے بھی گئے. وہ دن بھی دیکھا. ایک وہ مسرت کا دن تھا, یہ تکلیف اور پریشانی, ندامت و شرمندگی کا دن تھا, اور اس کے بعد اسی دن دنیا میں بھیج کر اللہ رب العزت نے ایک نئی دنیا بسانے اور ایک نظام انسانی کو برپا کرنے کا ایک نظم بنایا. اور پھر جب توبہ کی انہوں نے اللہ رب العزت کے دربار میں, طیبہ علیہ, تو اسی دن اللہ رب العزت نے ان کی توبہ قبول فرمائی, پھر خوشی دی, خوشی, پھر غم, تکلیفیں, پریشانیاں, پھر خوشی, توبہ کی خوشی, اور پھر آخری خوشی کہ اسی دن وفات دے کر دوبارہ اپنی رضامندی اور اپنی خوشنودی میں ان کو داخل فرما کر جنت میں جگہ دے دی. تو یہ دن ہے جمعہ کا. جمعہ کے دن کی بڑی فضیلت ہم نے آپ کو بتلایا تھا کہ جمعہ کے دن ہمارے سیاسی زندگی, ہماری معاشی زندگی, ہماری معاشرتی زندگی اور ہمارا ماحول, ہمارا معاشرہ کن مراحل سے گزر رہا ہے, کن ضروریات کا تقاضا کر رہا ہے, کن برائیوں سے جوجھ رہا ہے اور کون سی اچھائیاں اس سے چھینی جا رہی ہے, ان تمام کے نظام کو درست رکھنے کے انتظام کا دن ہے. اس دن خطیب ممبر پر چڑھ کر اور ہمیں اللہ رسول کی بات بتاتا ہے, جو ہماری زندگیوں میں کوتاہیاں ہو رہی ہیں ان سے آگاہ کرتا ہے, متنبہ کرتا ہے, ان کے برے انجام سے ڈراتا ہے, اور جو برائیاں ہمارے اندر پیدا ہو گئی ہیں ان سے چھٹکارا دلانے کی تدبیر بتاتا ہے. اس طرح ہماری زندگی دینی زندگی بنی رہتی ہے, اور اگر یہ نظم نہ ہو تو بہت جلد ہم بے دینی کی زندگی گزارنے لگے. ساتھ ہی ہمارا ایمان ہر ہفتے تازہ ہوتا رہتا ہے. خطیب کے خطبہ جمعہ سے, کتاب اللہ کی تلاوت سے, رسول اکرم کی احادیث کی تعلیم و تفہیم سے, اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے جو سیاسی مسائل ہیں اور اس کے لیے جو اجتماعیت کی ضرورت ہوتی ہے, جو اتحاد و اتفاق کی ضرورت ہوتی ہے, اللہ رب العزت نے اس کا انتظام یوں فرما دیا ہے کہ ہزاروں لوگ ایک بڑی مسجد میں ایک خاص وقت میں جمع ہو کر خطیب کی بات سنتے ہیں, اور جو مسائل درپیش ہیں ان کا حل
اجتماعی قوت سے نکالنے کی طرف خطیب کے رغبت دلانے سے تیار ہو جاتے ہیں. اور یہ بھی بتلایا تھا کہ جمعہ کا دن ہمارے دینی نظام کو درست رکھنے کے لیے، دینی تعلیم سے ہمیں آراستہ و پیراستہ کرنے کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے دیا ہوا ایک انعام ہے. اور یہ بھی بتلایا تھا ایمان کی تازگی، دینی زندگی کی تازگی، سیاسی زندگی کا استحکام، اور پھر دینی تعلیم سے آراستہ اور پیراستہ ہونے کا نظم، اور اسی کے ساتھ اس دن میں اپنے مشکل مسائل اور حالات سے چھٹکارا پانے کا دن ہے یہ. اور ایک خوشخبری بھی بتلائی تھی کہ اس دن میں اللہ رب العزت نے ایک ساعت رکھی ہے جس میں جو دعا ہم کریں اللہ رب العزت وہ قبول فرما لیتا ہے. وہ ہماری اپنی صحت و تندرستی کی دعا ہو، دینی زندگی کی دعا ہو، ایمانی زندگی کی دعا ہو، گھر کے افراد کے صحت و تندرستی کی دعا ہو، ان کو دین کا خوگر بنانے کی دعا ہو، یا دنیا کے کسی اور مسئلے کو حل کرنے کی دعا ہو، اللہ رب العزت اس ساعت میں مانگی گئی دعا کو ضرور قبول فرما لیتا ہے. یہ ساری باتیں ہم نے آپ کو بتلائیں، ساتھ میں یہ بھی بتلایا تھا کہ ہم نے اپنی حماقت سے جمعے کی اہمیت کو کم کرنے کے لیے بہت سارے من مانے طریقے اختیار کر لیے. اس میں ذکر کیا کہ ایک تو سب سے خراب کام ہم نے یہ کیا کہ چھوٹی سے چھوٹی مسجد میں جمعہ قائم کرنے لگے. کوئی آدمی اپنے گھر سے نکل کر چند قدم چل کر بڑی مسجد میں جا کر خطبہ سننے کی طرف رغبت نہیں رکھتا، یہ جانتے ہوئے کہ ہماری محلے کی مسجد چھوٹی ہے، اس کا خطیب بڑا عالم نہیں ہے، اسے جس طرح مکمل طور پر دین نہیں آتا ایسے ہی وہ سیاست کے رخ کو بھی نہیں سمجھتا، اس کے اندر جرأت و جسارت بھی نہیں ہے کہ سماج میں پنپنے والی برائیوں پر وہ حرف گیری کر سکے، ان کی برائی بیان کر سکے. وہ ڈرتا ہے سماج سے، متولی سے اور محلے کے لوگوں سے کہ یہ میری تنخواہ بند کر دیں گے، مجھے دی جانے والی مراعات پر قدغن لگا دیں گے. بڑی مسجد میں نہیں جاتا، یہیں پر پڑھ لیتا ہے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بعض دیہاتوں میں، قصبوں میں اور گاؤں میں جوان ہو گئے بچے، ادھیڑ عمر کے لوگ، بوڑھے ہو گئے لوگ، ساری زندگی مسلمانی نام رکھ کر، مسلمان ماں باپ کی گود میں پرورش پا کر، مسلم سماج میں زندگی گزار کر، ان کو کلمہ شہادت پڑھنا نہیں آتا، اس کے معنی و مفہوم پر غور کرنا اور سمجھنا نہیں آتا، اور اس کے تقاضوں کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے اور برپا کرنے کی ان کے اندر سکت نہیں. یہ کیوں؟ ہماری وجہ سے. شریعت نے تو ہمیں ایک دن دیا تھا کہ بغیر پیسہ کوئی خرچ کیے ہوئے ہزاروں لوگوں کو ایک پیغام آپ ایک ساتھ دے سکتے ہیں، تاکہ برائیوں کو اجتماعی قوت کے ساتھ اپنے سماج سے اکھاڑ پھینکیں، اور جن چیزوں کی کمی ہو رہی ہے ہمارے سماج میں ان کی طرف خطیب ہماری توجہ مبذول کرائے، تو ہم اس کے لیے اجتماعی طور پر کھڑے ہو جائیں. ایک ہاسپیٹل بنانا بہت ضروری ہے، ایک مدرسہ بنانا بہت ضروری ہے، ایک کالج بنانا بہت ضروری ہے اپنے بچوں کی دینی تعلیم کے لیے، تاکہ دیگر اداروں میں جا کر وہ بے دین نہ بن جائیں، وہ شرک کے خوگر نہ ہو جائیں، بدعات میں پڑھ کر اپنی دینی زندگی کو برباد نہ کر لیں. یہ ساری چیزیں اور ساری برائیاں ہم اسی وقت روک سکتے ہیں جب جمعے کے نظام کو صحیح طور پر قائم کریں. یہاں تک کہ وہ پریشانیاں جس سے سماج جوجھ رہا ہے، ہم نے آپ کو حدیث سنائی تھی کہ رسول اکرم جمعے کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں اور ایک آدمی آتا ہے اور آ کر عرض کرتا ہے بارش نہیں ہو رہی ہے، دعا فرما دیجئے، اور آپ ممبر پہ ہوتے ہوئے جمعے کے خطبے کے درمیان دعا فرماتے ہیں، اور پھر اتنی بارش ہوتی ہے
کہ اگلے جمعے تک ہوتی رہتی ہے اور اگلے جمعے کو وہی آدمی آ کر درخواست کرتا ہے دعا فرمائیے بارش بند ہو جائے، تو رسول اکرم دعا فرماتے ہیں کہ پروردگار ہماری ضرورت پوری ہو گئی، اب ہمارے آس پاس بارش برسا. آپ اندازہ لگائیے، یہ ہے جمعے کا خطبہ، اس کے لیے آپ غور نہیں کیا ہم نے، یہ وقت جس میں ہم جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. ہم امام کے ساتھ دو رکعت نماز ادا کرتے ہیں، جمعے کو چھوڑ کر چھوں دن جو نماز ادا کرتے ہیں، اس وقت میں جو ظہر کی نماز کہلاتی ہے، چار رکعت نماز فرض امام کی اقتداء میں ادا کرتے ہیں. جمعے کا دن فضیلت والا ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس میں دو رکعت کا اور اضافہ ہو جاتا، لیکن شریعت نے کیا کیا، دو رکعت کم کر دیں. اسی وقت میں ہم اب تک ہر دن چار رکعت پڑھتے تھے، آج جمعے کا دن ہے تو دو رکعت پڑھنے کا حکم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دو رکعت کی جگہ میں اللہ رب العزت نے جمعے کا خطبہ رکھ دیا، اور جو پابندیاں نماز کے لیے وہ جمعے کے لیے فرما دی. ادھر ادھر تانک جھانک کرنا، کسی کو اشارہ کرنا، بولنا سب منع ہے. خاموشی کے ساتھ بیٹھیں گے آپ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قال لصاحبہ اسکت فقد لغا. اگر آدمی جمعے کے خطبے کے درمیان اپنے پاس بیٹھے ہوئے یا دور بیٹھے ہوئے کسی آدمی سے یہ کہتا ہے کہ خاموش رہو، زبان سے کہتا ہے یا اشارے سے کہتا ہے خاموش رہو، فقد لغا. محدثین کرام سے پوچھا گیا کہ رسول اکرم کے اس فرمان کا معنی و مطلب کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، رسول اکرم یہ فرما رہے ہیں کہ اس آدمی نے اپنی اس حرکت سے اپنے جمعے کا سارا ثواب ضائع کر دیا، محروم ہو گیا جمعے کے ثواب سے. جمعے کی جو فضیلتیں اس کو ملنے والی تھیں وہ جاتی رہی. اتنی پابندی، جمعے کا خطبہ ہو رہا ہے، ہمارے ہاتھ میں تسبیح ہے کہ ہم سبحان اللہ الحمدللہ پڑھ سکتے ہیں؟ فقہاء کرام فرماتے ہیں ہرگز نہیں پڑھ سکتے. کیا تلاوت قرآن کر سکتے ہیں؟ فرماتے ہیں ہرگز نہیں کر سکتے، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ تلاوت قرآن کا کتنا بڑا درجہ ہے، ان تسبیحات کا کتنا بڑا درجہ ہے. اللہ کی تسبیح، تحمید، تقدیس، تحلیل، اس کی فضیلت میں ایک دو نہیں سینکڑوں احادیث آئی ہوئی ہیں، لیکن جمعے کا خطبہ امام خطبہ دے رہا ہے اور ہم بیٹھے ہوئے ہیں خاموش، ایسے میں اس کا خطبہ بھی سنتے رہیں اور تسبیح بھی پڑھتے رہیں، کیا اجازت ہے؟ امامان دین فرماتے ہیں ہرگز اجازت نہیں ہے. اس وقت صرف اس کے لیے ایک ہی کام ہے، اور وہ ہے جمعے کا خطبہ سننا. پوری توجہ سے، تندہی سے، کان لگا کر، دماغ کو حاضر کر کے، بیداری میں خطیب کی بات سننا اور اپنے دل کو اس بات پر عمل کرنے کے لیے آمادہ کرنا. اس لیے اللہ رب العزت نے رکھا جمعے کا خطبہ، اور یہ اس کی پابندیاں رکھی. تلاوت قرآن نہیں کر سکتے، آپ چاہیں یہ تو امام صاحب ایسی کہتے رہتے ہیں لاؤ دو رکعت نماز پڑھ لیں. واقعہ آپ کو اجازت ہے کہ نفلی نماز دو رکعت آپ پڑھنے لگ جائیں؟ اجازت نہیں ہے، منع کر دیا شریعت نے، کوئی نفلی عبادت آپ نہیں کر سکتے. اس وقت صرف جمعے کا خطبہ سنیں گے آپ، امام کیا کہہ رہا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے اور اپنے اعمال کو درست کرنے کی کوشش کریں گے. اتنی اہمیت جمعے کے خطبے کی، ہاں اتنی اہمیت جمعے کے خطبے کی. بخاری شریف ہی میں ایک حدیث، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جمعے کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، اتنے میں ایک صحابی رسول، صحابہ کرام میں صف اول کے آدمی، مہاجرین میں سے، مسجد میں داخل ہوتے ہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی نظر پڑتی ہے، جمعے کا خطبہ ہو رہا ہے، بات کیا کہہ رہے ہیں اس سلسلے کو منقطع کر دیتے ہیں اور مخاطب کرتے ہیں اس صحابی کو، اور کیا کہتے ہیں، ایت ساعتنا ہذہ، یہ وقت ہے آنے کا، اب آئے ہو. فرماتے ہیں میں گھر نہیں تھا، باہر گیا ہوا تھا اور وہاں سے بھاگا ہوا چلا آ رہا ہوں.
گھر گیا ہوں اور وضو کیا ہے اور سیدھا مسجد آیا ہوں. فرمایا والوضو ایذن, اچھا تو غسل بھی نہیں کیا, صرف وضو کر کے آگئے مسجد میں. تمہیں معلوم نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جمعے کے دن غسل کرنا ضروری ہے, غسل کر کے آیا کرو مسجد میں بغیر غسل. سبحان اللہ, دیکھ رہے ہیں آپ, خطیب کو اس بات کی اجازت ہے کہ غیر اسلامی غیر دینی رسول اکرم کے ارشاد کے خلاف سماج میں کوئی بات ہو رہی ہے تو اس پہ ٹوکے گا فوری طور پر بھی آگے پیچھے بھی. آج اگر ہمارے ساتھ ایسا کوئی خطیب کر دے تو ہم تو اس کی جان کے پیچھے پڑ جائیں گے, اس کا رہنا دشوار کر دیں گے, ہمیں بے عزت کر دیا, ہمیں یہ کر دیا, ہمیں وہ کر دیا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جانتے تھے کہ یہ صحابی آنے والا معمولی نہیں ہے, جنتی صحابی ہے, صف اول کا صحابی ہے, لیکن اس کے باوجود جمعے کے دن اتنے بڑے درجے اور مرتبے کے حامل انسان کو ٹوک کر انہوں نے جمعے میں موجود تمام لوگوں کو یہ پیغام دیا کہ اگر اتنے بڑے درجے اور مرتبے کے صحابی کو ٹوکا جا سکتا ہے تو تمہاری کیا حیثیت ہے, تم کون ہو, تمہیں بھی ٹوکا جائے گا. اس سے پہلے کہ ہم ٹوکیں اپنے آپ کو درست کر لو, جمعے کے احکام کو سمجھ لو, جمعے کے درجے اور مرتبے کو سمجھ لو, جمعے کی فضیلت کو سمجھ لو, جمعہ اللہ رب العزت نے کیوں رکھا ہے یہ سمجھ لو. اس وقت میں ہم ہر دن 4 رکعت نماز پڑھتے ہیں لیکن آج چونکہ جمعہ ہے صرف 2 رکعت پڑھتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جمعے کو اہمیت دے کر اسلامی تعلیمات سے روشناس کرانے کا جو انتظام فرمایا تھا, اگر ہم اپنے یہاں کی مساجد میں اچھے خطیب کا انتظام کر کے اور سامعین کی زبان میں خطاب کرنے کا انتظام کریں اور سامعین وقت پر جمعے کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے حاضر ہو جائیں تو یقین جان لیجئے جلسوں, جلوسوں, کانفرنسوں, سیمیناروں جو دین کے نام پر کی جاتی ہیں اس میں لاکھوں روپیہ خرچ کیا جاتا ہے کوئی ضرورت نہیں, کیونکہ جمعے کا خطبہ اس کام کے لیے کافی ہے. دین جمعے کے خطبے سے ہم اچھی طرح سیکھ سکتے ہیں, ہمارے بچے, ہماری بچیاں, ہمارے جوان, ہمارے ادھیڑ, ہمارے بوڑھے, اگر جمعے کے نظام کو درست کر دیا جائے تو ان جلسے جلوس کانفرنسوں سیمیناروں سے ہمیں چھٹکارا مل جائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی, خلفائے راشدین کا سارا دور آپ دیکھیں, کسی جلسے جلوس کانفرنس سیمینار وغیرہ کی طرف جانے کی ان کو کوئی ضرورت پیش نہیں آئی, آج بھی نہیں. اگر امت مسلمہ جمعے کے نظام کو درست کر دے تو قسم پروردگار کی کسی سیمینار کی, جلسے کی, جلوس کی, کانفرنس کی کوئی ضرورت نہیں. ہمارے امارت کی طرف سے, امیر کی طرف سے ایک پیغام جاری ہو, تمام خطبہ ایک ہی پیغام, تمام مساجد میں قرآن کی روشنی میں, حدیث کی روشنی میں عام کریں, نشر کریں, ہمیں یہ طریقہ اختیار کرنا ہے. یہ مسئلہ آیا ہے اس میں یہ طریقہ اختیار کرنا ہے, آپ کو کوئی کانفرنس کی ضرورت نہیں. جو لاکھوں کروڑوں روپیہ ہم سالانہ خرچ کرتے ہیں ان کانفرنسوں میں, اگر جمعے کے نظام کو درست کر دیا جائے تو یہ لاکھوں کروڑوں روپیہ ہمارا بچ سکتا ہے اور ہماری مسجدوں کو اچھے خطیب میسر آ سکتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ اس نظام کو جس سے ہماری دینی زندگی, ہماری دینی تعلیمی زندگی, سیاسی زندگی, سماجی و معاشرتی زندگی اور زندگی میں آنے والی پریشانیوں اور دشواریوں کا جس سے گہرا تعلق ہے, ان تمام کو درست کرنے کے لیے ہمیں جمعے کے نظام کو درست کرنا چاہیے. اگر ہم کر سکے تو یاد رکھیے کہ جو پریشانیاں آج ہمیں آ رہی ہے اور ہمارا سماج جن سے جوجھ رہا ہے اور ایسا لگ رہا ہے کہ یہ پریشانیاں ختم نہیں ہوں گی, انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی. بس ضرورت اس کی ہے کہ جمعے کے نظام کو درست کر دیا جائے جیسا کہ رسول اکرم نے اپنی ہدایات سے اور اپنی
طریقے سے، سنت سے آپ نے درست فرمایا تھا۔ ناظرین پھر ملتے ہیں آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، رکھیے اپنا خیال۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔